واہ کے دن جو ہے سب سے پہلے جو ہے جو کاپ کا رسم ہے وہ ہم کرتے ہیں. مٹکے میں کاپ باندھا جاتا ہے, باندھنے کے بعد جو ہے مٹکے کو ہم سیٹنگ سے رکھتے ہیں. اس کے بعد ان دونوں کو گھر بھیجا جاتا ہے, وہاں پر ان کا جو ڈریس ہوتا ہے وواہ کے لیے اس کی جو ہے ان کے گھر میں ان کے کل دیوی کی پوجا ہوتی ہے. پوجا کے بعد جو ہے پھر ان کو وہ ڈریس دیا جاتا ہے. وہ ڈریس پہننے کے بعد یہاں منڈپ پر آتے ہیں. یہاں آنے کے بعد جو ہے دونوں کے ماتا پتا کے چرن دلواتے ہیں, اور اس کے بعد دولہا کا جو چرن ہے وہ آ کر لڑکی کا جو چھوٹا بھائی ہوتا ہے وہ دھوتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے ان کو یہاں منڈپ پہ لیا جاتا ہے, اور منڈپ پر جو ہے منتراس کے دوارا جو ہے ان کا جو ہے منگل سوتر دولہا دلہن کو پہناتا ہے. تالی جو ہوتا ہے وہ سوریہ بھگوان کو دکھانا ہوتا ہے, اور تمام دیوی دیوتاؤں کے نام لے کر جو ہے اس کو دکھا کر ان کی آشیرواد تاکہ اس منگل سوتر میں ہو, اور اس کے بعد جو ہے اس کو پہنایا جائے تاکہ ہمارے بھگوان کی آشیرواد جو ہے اس منگل سوتر میں ہو. میرے فادر جو ہیں ان سے میں نے صرف الفابیٹ جو تعمیل کی ہے وہ میں نے مجھے انہوں نے سکھایا تھا, اور اس کے ذریعے آج جو میں ہیں تمل کی جو کتابیں ہیں وہ میں پڑھتا ہوں پڑھ سکتا ہوں. یہاں پر جو ہے یہ ماتا کے مندر میں روزانہ ماتا کی جو کتاب ہے وہ ہماری زبان میں ہیں, اور میں روزانہ جو ہے اس کی ایک صفحہ یہاں پر پڑھتا ہوں, اور تمام جو میں ہماری پرے ہیں وہ میں تمل میں کرتا ہوں.